السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون ملك سبا نے کہا کہ جب بادشاہ کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں تو یا تو اسے اجاڑ دیتے ہیں اور اس کے باعزت لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں اور یہ لوگ ایسا ہی کریں گے سنو میں انہیں ایک ہدیہ بھیجوں گی پھر دیکھوں کہ لوگوں کی اس سلسلے میں کیا رائے یا وہ کیا اس سلسلے میں جواب دیتے ہیں میرے قاصد کو کیا جواب دیتے ہیں یہ سورہ نمل کی دو آیتیں 34 اور 35 آیتیں اس سے پہلی آیت میں ملک سبا کے واقعے میں بتایا گیا کہ اس نے اپنے درباریوں سے مشورہ کیا درباریوں نے اپنی قوت و طاقت کا اظہار کر کے اپنے پورے اعتماد کو ظاہر کر کے معاملے کو ملک سبا کے حوالے کر دیا یہ آداب ہیں رائے مشورے اور حکمرانی کرنے کے ایک حکمراں اپنی مجبوری یا اپنی مصلحت کو زیادہ سمجھتا ہے آج ہمارے یہاں یہی معاملہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ فلاں ملک ہماری مرضی سے کام کرے خاص طور سے سعودی عرب کا جب ذکر آئے گا تو آدمی چائے کی دکان پہ بیٹھا ہے بیڑی کا کش لے رہا ہے وہ کوئی میٹر ہوگا تو سوچے گا کہ سعودیہ ہمارے کہنے کے مطابق کام کرے یا اسی طرح سے ہمارا ملک ہمارے کہنے کے مطابق کام کرے میرے بھائی اور دوستو ملک چلانے والے جن کا دنیا کے سارے ممالک سے رابطہ ہوتا ہے معاہدے ہوتے ہیں وہ اپنی مصلحت کو زیادہ جانتے ہیں آپ بیٹھ کے اخبار پڑھ رہے ہو گپ شپ کر رہے ہو آپ یہ نہ سوچو کہ آپ زیادہ جان رہے ہو ٹھیک ہے آپ کی اپنی ایک سوچ ہے لیکن حکمراں اپنے بارے میں زیادہ جانتا ہے ملک سبا کو اس کے مستشاروں نے ایڈوائزروں نے مشورہ دے دیا اب ملک سبا نے کیا کہا دیکھو سنو حکمراں اور بادشاہ جب کسی ملک پر حملہ کرتے ہیں تو اس ملک کو اجاڑ دیتے ہیں تباہ کر دیتے ہیں کوئی بھی حکمراں کوئی بھی بادشاہ کسی ملک پر حملہ کرتا ہے عمارتوں کو گرا دے گا بڑے لوگوں کو قید کر دے گا قیدی بنا لے گا قتل کر دے گا نہ جانے کیا کیا ہوگا تو حکمراں اپنی رعایا کی مصلحت کو زیادہ سمجھتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے آج ہمارے نوجوانوں کی بڑی مصیبت یہی ہے او فلاں کو اسرائیل سے ٹکرا جاؤ امریکہ سے ٹکرا جاؤ روس سے ٹکرا جاؤ اور اس کے بعد برطانیہ سے ٹکرا جاؤ سب سے ٹکرا جاؤ پھر پتہ لگے خود تباہ ہو جاؤ میرے بھائیوں یہ جذباتی چیزیں اسلام میں نہیں سکھائی گئیں حکمرانی کا ایک انداز ہوتا ہے طاقت و قوت جب ہو تب طاقت و قوت کا اظہار کیا جاتا ہے سلیمان علیہ السلام ملک سبا کے اس واقعے میں خط و کتابت میں اس چیز کی پوری تفصیل آپ کو ملے گی اس نے اپنی رعایا کی مصلحت کو مقدم رکھا کہ اگر ہم لڑیں گے وہ بھی لڑیں گے تو ہمارے یہاں خون خرابہ کتنا ہوگا کتنے لوگ مریں گے کٹیں گے حکمراں اپنی عوام کی مصلحت کو زیادہ سمجھتا ہے اور اس دور میں اپنی رعایا اور اپنی عوام کی مصلحت کو زیادہ سمجھنا عوام کو خون خرابے اور شر و فساد سے بچانے کی مصلحت سے اس سرزمین پہ اگر کوئی ملک ہے تو میرے بھائیو اللہ کے فضل اور توفیق سے مملکت سعودی عرب اس کی مثالی سلطنت ہے جو اپنی عوام کے اندر خون خرابہ تباہی بربادی فساد ان چیزوں سے دور رکھنے کے لیے ساری تدبیریں اپناتا ہے آپ دیکھیے کہ کرونا کی بیماری میں پوری دنیا دنیا کے حالات کیا ہیں انہوں نے کیسے اپنے آپ کو کنٹرول کیا حج کو عمرے کو سفر کو اور آج پورا ملک دھیرے دھیرے امن و امان کی طرف آ رہا ہے یہ دور اندیش حکمراں کی خوبی ہوتی ہے کہ دور کے بارے میں سوچے اور اپنی عوام اور جنتا کے بارے میں زیادہ سوچے تو سلیمان علیہ السلام کا واقعہ بھی یہی بتاتا ہے ملک سبا نے بھی یہی کیا یہ اس کی دور اندیشی تھی کہ اپنے سامنے درباریوں کا مشورہ سن کر کے فوراً اپنی قوت کو بتا دیا کہ ہم کس پلے میں ہیں وہ کتنی طاقت کے مالک ہیں اور حملہ کرنے لڑنے کا انداز کیا ہوتا ہے یعنی حکمراں انجام کو سمجھتا ہے اور یہاں ایک چیز اور بتائی گئی 34-35 آیت نمبر میں کہ حکمراں کی نگاہ دور تک سوچتی ہے جہاں تک ایڈوائزروں کی مستشاروں کی یا عوام کی نگاہ وہاں تک نہیں پہنچ پاتی پہلی چیز دوسری چیز جو بتائی گئی کہ ضرورت پر رائے مشورہ جب کوئی دیں جیسے ہمارے ملک میں آئی ایس آئی پی ایس یہ جو سرکاری بڑے افسران ہوتے ہیں یہ حکمرانوں کے دائیں بائیں اور مستشار ہوتے ہیں تو ضروری نہیں کہ ان کی ہر بات کو مان لیا جائے یہ حکمرانوں کا انداز ہوتا ہے اور
ملکہ سبا کی دوردیشی وہ بھی ان آیتوں سے ثابت ہوتی ہے بڑی اچھی طرح سے. اب اس کے بعد اس واقعے کو سن کر کے بیان کر کے ملکہ سبا نے فیصلہ کیا لیا, ٹھیک ہے ہمیں حملہ نہیں کرنا ہے, لڑنا نہیں ہے, ٹکرانا نہیں ہے, لیکن انہوں نے تو کہا ہے کہ خط پا کر کے اسلام لاؤ پھر میرے دربار میں حاضر ہو, تب ہم کیا کریں. تو اب ملکہ سبا کی دوراندیشی دیکھیے, اس نے کہا کہ سنو ایسا ہے, وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ, میں انہیں ایک ہدیہ اور تحفہ بھیجتی ہوں اور پھر دیکھ لو کہ میرا ہدیہ اور تحفہ پہنچنے کے بعد سلیمان علیہ السلام میرے قاصد کو کیا جواب دیتے ہیں. یعنی ان تک پہنچنے کے لیے, کوئی جواب پانے کے لیے ہدیے اور تحفے کا سہارا لیا, یہ بھی دوراندیشی اور حکمرانی کا انداز ہوتا ہے. تو یہ اس کی ملکہ سبا کی ذہانت تھی, اور ذہانت کے ساتھ حکمرانی کا ایک انداز کہ حکمراں دوسرے حکمراں سے قریب ہونے کے لیے مزید دروازے کھلیں, یعنی ایک دم سختی نہ رہے, آرڈر ٹو آرڈر کچھ تحفے ہدیے تبادلے وغیرہ ہوں, تو اس نے حکمرانی کے انداز کو اپنایا. تیسری چیز, قرائن کیا ہوتے ہیں, قرینہ یعنی ایک آئیڈیا, ایک اندازہ لگا لینا اور پھر کوئی قدم اٹھانا, اس کی بھی شریعت میں اجازت ہے کہ فوری کوئی فیصلہ کر کے آپ رد عمل دیکھ لیں گے کیا ہو سکتا ہے, پسو پیش میں پڑھیں, دائیں بائیں آگے پیچھے سوچ کے, یعنی فائنل فیصلہ کرنے سے پہلے جو بہت ساری چیزیں آپ کر سکتے ہیں ان کو کر لیا کریں. اور اس کے بعد فیصلہ کرنے میں حکمرانی کا جو انداز ہوتا ہے, سلیمان علیہ السلام کا انداز بڑا پیارا تھا. امام بخاری نے ایک واقعہ بڑا پیارا نقل کیا ہے کہ ان کے دور میں دو عورتوں نے جھگڑا کیا ایک بچے کے بارے میں. بچہ کیا تھا, دونوں کے پاس بچے تھے, ایک کا بچہ بھیڑیا کھا لے گیا اور دوسرے کا بچہ رہ گیا. تو جس کا بچہ بھیڑیا اٹھا لے گیا تھا اس نے دوسری عورت کا بچہ لے لیا کہ یہ میرا ہے, اب اپنا بچہ کوئی کیسے دے گا. اس نے کہا نہیں میرا بچہ, اس نے کہا نہیں میرا بچہ ہے. اب سلیمان علیہ السلام کے یہاں واقعہ پہنچا, کیس پہنچا. سلیمان علیہ السلام حکمراں تھے نا, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم کہہ رہی ہو میرا ہے, تم کہہ رہی ہو میرا ہے, تو کہا ٹھیک ہے میں تلوار منگاتا ہوں, بچے کو کاٹ دیتا ہوں اور آدھا آدھا دونوں لے لو کیونکہ دونوں کا دعویٰ ہے. تو وہ عورت جس کے بچے کو بھیڑیا کھا لے گیا تھا, ظاہر سی بات ہے اس کو تو بچے سے کوئی رحم نہیں تھا, جس کے بچے کو بھیڑیا نہیں کھایا تھا ظاہر سی بات ہے اس کے دل کی ایک آواز تھی. تو اب اس آواز کے ساتھ اس نے آواز لگائی کہ نہیں بچے کو نہ کاٹا جائے, بچے کو نہ کاٹا جائے, اور اس کے بعد پھر حکم دیا کہ نہیں بچے کو اس کو دے دیا جائے. تو اب اس طرح سے بچے کی جو ممتا ہوتی ہے وہ اپنے بچے کو ٹکڑا ہوتا ہوا نہ دیکھ کر کے کہا کہ ٹھیک ہے فیصلہ اسی کے حق میں دے دیا جائے, کم سے کم میرا بچہ محفوظ تو رہے گا. تو اب اس نے کہا, پھر اقرار کیا کہ نہیں بچہ اسی کا ہے, میرا جھوٹا دعویٰ تھا. تو حکمراں کبھی کبھی قرائن سے فیصلہ کرتا ہے, فوری فیصلہ نہ کر کے حالات ضرور کے لحاظ سے سخت فیصلہ لیتا ہے تاکہ اس کے بعد صحیح چیز سامنے آ جائے گی. ہدیہ اور تحفے کا استعمال کیا جائے گا, اور ہمیشہ ہدیہ تحفے کا استعمال کیا جاتا ہے اور کرنا چاہیے. خود ہمارے ہندوستان کے بارے میں بعض تاریخی روایتوں میں آتا ہے کہ یہاں سے ہندوستان میں کوئی راجہ تھا جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سونٹ یعنی سوکھے ہوئے ادرک کا تحفہ دیا تھا. تاریخی روایتوں میں اس کا ذکر آتا ہے, اور اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں, حکمراں ایک دوسرے حکمراں کو تحفے تحائف دیا کرتے ہیں. تو یہاں تک اب سلیمان علیہ السلام کے بعد ملکہ سبا کی رائے, مشورہ اور ہدیہ بھیجنا. اب ہدیہ دے کر کے قاصد سلیمان علیہ السلام کے پاس گیا, اس کے بعد سلیمان علیہ السلام کا رد عمل کیا تھا, اس کا جواب کیا تھا, اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ اگلی گفتگو میں اس پر ہم بیان کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن کریم سے رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.